نحمده و نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اسد الدین اویسی جسے لوک سبھا کا رکن منتخب کیا گیا ہے اللہ کے نام سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں بھارت کے آئین پر جو قانون کے بمجب طے پایا ہے اعتقاد رکھوں گا اس کا وفادار رہوں گا میں بھارت کے اقتدار اعلیٰ اور سالمیت کو برقرار رکھوں گا اور جس عہدے کو میں سنبھالنے والا ہوں اس کے فرائض اور وفاداری سے انجام دوں گا جے بھیم جے میم جے تلنگانہ جے فلسطین تکبیر اللہ اکبر